دیا رے داتا سے ہو کر جو مشکل صبا کو چاہیے اس کے قدم کو چھوائے صبا کو چاہیے اس کے قدم کو چھوائے دیا رے داتا سے ہو کر جو مشکو شرمندہ تعبیر ہونا اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو دیکھا ہے نا وہ ہو جائے, جو تعبیر ہو وہی ہو جو دیکھا ہے. مطلب خواب جو ہے نا اس کو تعبیریں بہت کم ملتی ہیں, تو ایسا ہو جائے کہ شرمندہ تعبیر ہو جائے. ہائے ہائے خواب کیا ہے, خواب خواب دیکھو یہ خواب ہے کہ غلاموں میں تیرے شامل ہوں, سوگنج بخش یہ تعبیر ہو بہو آئے, سوگنج بخش یہ تعبیر ہو بہو سبا تو چاہیے اس کے قدم کو چھوائے.